یہ علماء حرمین طیبین نے فرمایا لو رآہا ابو حنیفة النعمان لا قرت عینا ولجعلهم من جملة الاصحاب. اگر امام آدم ابو حنیفہ اعلی حضرت امام احمد رضا کو دیکھ لیتے ان کی تحقیقات کو دیکھ لیتے تو اعلی حضرت کو اپنے شاگردوں میں جگہ دیتے امام ابو یوسف کے پاس بٹھاتے امام محمد کے پاس بٹھاتے امام حسن شیبانی کے پاس بٹھاتے یہ اعلی حضرت کا مقام اور یاد رکھو جب دو روایتیں آپس میں ٹکراتی ہیں تو ان روایتوں کا اختلاف دور کرنا کوئی معمولی آدمی کا کام نہیں ہوتا بڑے بڑے مفتیان کرام حیران ہو جاتے ہیں